जरा रुक जाएं, इस वीडियो को आगे मत कीजिएगा क्योंकि आने वाले सूरज ग्रहण के बारे में बहुत सी बातें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। लेकिन आज हम अफवाहें नहीं बल्कि आपको हकीकत बताने जा रहे हैं। वो अहम हकीकत, वो अहम बात। इस वीडियो को आपने आखिर तक लाजमी देखना है क्योंकि इसके आखिर में मैं आपको वो एक ऐसा अमल बताऊंगा जो सूरज ग्रहण के वक्त नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया था। लेकिन इससे पहले एक सवाल है कि जब दिन के वक्त अचानक सूरज की रोशनी मदम होने लगती है, आसमान का रंग बदलने लगता है और चांद सूरज के सामने आ जाए तो एक मुसलमान को इस वक्त क्या करना चाहिए? क्या सिर्फ आसमान को देखते रहना चाहिए या अल्लाह ताला की तरफ रजू करना चाहिए? और क्या वाकई इस मौके पर कोई खास दुआ हमें पढ़नी चाहिए? वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि आखिर में हम ये भी बताएंगे कि 12 अगस्त को सूरज ग्रहण का आगाज किस वक्त, कहां पर और कितने बजे होगा, मुकम्मल ग्रहण कहां नजर आएगा, किन मुमालिक में जुज़वी ग्रहण देखा जा सकेगा और पाकिस्तान और इंडिया के लिए असल हकाइक क्या है। और सबसे आखिर में एक ऐसी दुआ भी करेंगे जो आपके दिल की हर परेशानी से आप सबको महफूज रखेगी, आपको सूरज ग्रहण के बुरे असरात से भी महफूज रखेगी। अगर आप ये भी चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात आसान फरमाए तो मेरे साथ दिल ही दिल में आपने जो आखिर में मैं आप सबके साथ मिलकर दुआ करूंगा उसमें आमीन जरूर बोलना है। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, सूरज और चांद ग्रहण अल्लाह की अजीम निशानियों में से है और हम जब आसमान की तरफ देखते हैं तो अल्लाह की कुदरत का एक अजीम मंजर हमें नजर आता है। सूरज अपनी जगह, चांद अपनी जगह, जमीन अपने मदार में और पूरी कायनात अल्लाह के हुक्म से अपने निजाम में चल रही है। फिर कभी ऐसा वक्त आता है कि चांद जमीन और सूरज के दरमियान इस तरह आ जाता है कि सूरज की रोशनी का कुछ हिस्सा या मुकम्मल हिस्सा हमारी नजर से छुप जाता है। इसको सूरज ग्रहण कहते हैं। लेकिन एक बहुत अहम बात हमें यहाँ समझनी है, सूरज ग्रहण बजिद खुद किसी इंसान की किस्मत खराब होने, किसी शख्स की अमवात आने या मखसूस मुसीबतों के आने की निशानी साबित नहीं करता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ग्रहण के मौके पर अल्लाह की तरफ रजू करने, नमाज पढ़ने, दुआ करने, जिक्र करने और सदका देने की तालीम दी है। इसलिए हमें खौफ फैलाने की बजाय अल्लाह की तरफ पलटना चाहिए। अगर आप ये वीडियो सुन रहे हैं और आपके दिल में कोई ऐसी परेशानी है जो किसी को नहीं बता सकते, कोई कर्जा है, कोई बीमारी है, औलाद की फिक्र है, रिज़्क़ की तंगी है, घर में बेसुकूनी है, रिश्ता रुक गया है, यहाँ जहां आप पसंद की शादी करना चाहते हैं वहां पर आपके मामलात हल नहीं हो रहे, कारोबार में नुकसान हो रहा है या आपके दिल में कोई ऐसी ख्वाहिश है जिसके लिए आप कई रातों से दुआ कर रहे हैं, तो आज की इस दुआ में मेरे साथ आपने लाजमी शामिल होना है। क्योंकि जब बंदा सच्चे दिल से अल्लाह को पुकारता है तो अपने रब की तरफ से उम्मीद लगा कर बैठ जाता है तो इंशाअल्लाह उसकी दुआ लाजमी कबूल होती है। तो मेरे प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, अब आते हैं इस सवाल की तरफ जिसका बहुत से लोग इंतजार कर रहे थे। सूरज ग्रहण का वक्त हमें क्या पढ़ना चाहिए? इस्लामी तलीमात के मुताबिक ग्रहण के मौके पर आपको अल्लाह को याद करना है, इस्तगफार पढ़नी है, सदका देना है और नमाज़े कासूफ अदा करनी है। हदीस में सूरज और चांद ग्रहण को अल्लाह ताला की निशानियों में से करार दिया गया है। इसलिए इस मौके को खौफ की अफवाहों से नहीं बल्कि इबादत और अल्लाह की याद के लिए इस्तेमाल करें। अगर आपके इलाके में ग्रहण नजर आए और आप नमाज अदा करने की इस्तिता रखते हैं तो नमाज सलातुल कासूफ अदा की जा सकती है। इसके साथ साथ आपने नमाज के बाद कसरत से अस्तगफिरुल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर और अपने वालिदैन और अपनी औलाद और पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआ करनी है। ये बात भी जरूरी है कि हम किसी ऐसी दुआ को सूरज ग्रहण की खास हिफाजती दुआ ना कहें जिसकी खालिस निस्बत कुरान और हदीस से साबित नहीं। अलबत्ता आम हिफाजत के लिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में दुआएं की जा सकती हैं। मसलन आप सूरत इखलास पढ़ सकते हैं, सूरत फलक पढ़ सकते हैं, सूरत नास पढ़ सकते हैं और आयतल कुर्सी पढ़ सकते हैं। सुबह और शाम की ये बेहतरीन दुआएं हैं। अल्लाह तबारक व तआला से इन कुरानी आयात को पढ़कर जो भी आप मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। अल्लाह ताला से हिफाजत मांगें और अल्लाह तबारक व तआला के आगे रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआ करें और कसरत के साथ अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु अलैहि इसको पढ़ते रहें। 12 अगस्त 2026 को मुकम्मल सूरज ग्रहण होगा। आलमी सतह पर ग्रहण का पहला जुज़ी मरहला 1:34 पर शुरू होगा और आखिरी मुकाम इसका सूरज ग्रहण का 5:58 पर खत्म हो जाएगा। पाकिस्तान के मुकामी आसमान पर नजर आने वाला ग्रहण नहीं है, ये वहां पर नजर नहीं आएगा। पाकिस्तान महकमा मौसमियात ने भी वाज़ेह किया कि 12 अगस्त 2026 को सूरज ग्रहण पाकिस्तान में नजर नहीं आएगा। इसलिए पाकिस्तान में बैठकर ये कहना कि फलां वक्त अपने आसमान पर सूरज ग्रहण जरूर नजर आएगा, ये बात दुरुस्त नहीं है। मुकम्मल सूरज
सूरज ग्रहण की पट्टी में नुमाया मुकाम में ग्रीनलैंड, आइसलैंड, स्पेन, रूस और पुर्तगाल का एक छोटा सा हिस्सा शामिल है, जबकि जुज़वी सूरज ग्रहण शिमाली अमेरिका, यूरोप, शमाल मगरिब अफ्रीका और दीगर वसी इलाकों के बाज़ हिस्सों में नजर आएगा। नासा के मुताबिक ये सूरज ग्रहण जुज़वी तौर पर तकरीबन 4:47 पर शाम को शुरू होगा और वहां मुकम्मल ग्रहण 5:48 शाम से और 5:49 तक रहेगा। स्पेन के मुख्तलिफ शहरों में भी मुकम्मल ग्रहण चंद मिनट के लिए नजर आएगा। और आखिर में मैं आपको एक जरूरी बात बताता चलूं, अगर आप ऐसे मुल्क में या ऐसे इलाके में हैं जहां सूरज ग्रहण नजर आ रहा है तो वो नंगी आंख से सूरज को बराह रास्त मत देखें। आम चश्मा सूरज को देखने के लिए काफी नहीं होता, इसलिए आप नंगी आंख से सूरज ग्रहण को कभी भी मत देखें। अब मेरे साथ जिन जिन बहन भाइयों ने मैसेज कर करके दुआओं के लिए कहा, उन सब के लिए सूरज ग्रहण के बुरे असरात से बचने के लिए खसूसी जितमाही दुआ की जा रही है। मेरे साथ इस दुआ में शामिल होकर आमीन बोलते जाइए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब पर रहम फरमाए। अल्लाह, इस सफरुल मुजफ्फर में सूरज ग्रहण का ये खास वक्त तेरी अजमत, तेरे जलाल और तेरी बेपनाह कुदरत की एक निशानी है। ए अल्लाह, जब भी कायनात पर तेरे हुक्म की हैबत तारी होती है तो तेरे गुनाहगार बंदे, तेरे खताकार बंदे तेरे दरबार पर आकर झुक जाते हैं। ए अल्लाह, हम बहुत कमजोर हैं। अल्लाह, हमारे में इतनी ताकत नहीं है कि हम तेरा सामना कर सकें। ए अल्लाह, तू हमारा रब है और हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं। अल्लाह, तेरे कब्जे में हमारी जान है, तू ही रब है। अल्लाह, आज इस सूरज ग्रहण के बुरे असरात से हम सबको महफूज फरमा दे। ए परवरदिगारे आलम, आज का ये खास लम्हा कबूलियत का लम्हा है। जितने भी लोग अभी इस दुआ को सुन रहे हैं और इस दुआ में शामिल होकर आमीन कह रही हैं, अल्लाह इन सब के दिलों में फैली हुई बेचैनियों को सुकून में बदल दे। इस ग्रहण के तमाम मनफी असरातों से, बलाओं से, आफतों से इस दुआ को सुनने वाले को महफूज फरमा दे। ए अल्लाह, हम तेरे आजिज गुनाहगार बंदे, हमारी खताओं के दफ्तर भर चुके हैं। अल्लाह, तुझे प्यारे आका ताजदारे मदीना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता, तेरे रहमो करम का समुंदर बेपनाह वसी है। अल्लाह, आज हम सब पर अपनी रहमत की बारिश कर दे। ए गफूरुर रहीम, हमारे सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमा दे, हमारी परेशानियों को दूर फरमा दे। ए बारी ताला, जो गुनाहगार बंदे, तेरे खताकार बंदे अभी इस दुआ में शामिल हैं, अल्लाह इनको सूरज ग्रहण के बुरे असरात से महफूज फरमा दे, आने वाली तमाम आफतों से महफूज फरमा दे। ए अल्लाह, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं। अल्लाह, हमारी दुआएं कबूल फरमा ले। या रज़ाकू, या फत्ताहू, या करीमू, तू ही रिज़्क देने वाला है, तू ही सबको पालने वाला है, तू सबकी फरियादों को सुनने वाला है। आज हमारी फरियादों को सुन ले, हमारे रुके हुए तमाम मामलात को हल कर दे, तमाम परेशानियों को दूर कर दे, हम सबके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह, अगर तू नहीं सुनेगा तो फिर कौन सुनेगा? अल्लाह, मैं तुझसे नहीं मांगूंगा तो फिर किससे मांगूंगा? अल्लाह, तुझे प्यारे आका का वास्ता, आज हम सब की दुआएं कबूल फरमा ले। या अल्लाह, हम तेरे दर पर आकर बैठ गए हैं। अल्लाह, हम तेरे सामने आकर बैठ गए हैं अपनी खाली झोलियों को लेकर। अल्लाह, आज हमें खाली हाथ वापस ना लौटाना। अल्लाह तबारिक व तआला, तुझे प्यारे आका ताजदारे मदीना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का वास्ता। ए अल्लाह, तू ही रब है, तू ही खालिक है, तू ही मालिक है, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तू ही हमारी हिफाजत करने वाला है, तू ही हमारी दुआएं सुनने वाला है। ए अल्लाह, आज सूरज ग्रहण के इस मौके पर हम तेरे सामने अपने सर झुकाए। अल्लाह तबारिक व तआला, ये अपने हाथ उठाए, अपनी कमजोरियों के साथ, अपनी खताओं के साथ, अपनी परेशानियों के साथ, अपनी हाजतों के साथ, अपने टूटे हुए दिलों को लेकर तेरे दर पर आकर बैठ गए हैं। ए अल्लाह, आज हमें अपनी रहमत से महरूम ना करना। ए अल्लाह, हमें अपनी पनाह में ले ले। ए अल्लाह, हमें हर शर से महफूज फरमा दे, हर जाहिरी और पोशीदा नुकसान से महफूज फरमा दे। अल्लाह, हमें हर ऐसी आजमाइश से महफूज फरमा जो हमारे ईमान, हमारी सेहत, हमारे घर या हमारी जिंदगी के लिए नुकसानदा हो। अल्लाह, हमें हर खौफ से महफूज फरमा, हर आफत से महफूज फरमा, इस सूरज ग्रहण के बुरे असरात से महफूज फरमा, हर आने वाले हादसात से महफूज फरमा, हर आने वाली मुसीबत से दूर फरमा, हर फितने से महफूज फरमा, हर परेशानी से महफूज फरमा। जिसका हमें इल्म ना हो, अल्लाह वो आने वाली परेशानियों को भी दूर फरमा। या अल्लाह, हमारे ऊपर अपनी हिफाजत का साया फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रख, हमारे बच्चों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रख, हमारे तमाम मुसलमान बहन भाइयों को अपनी हिफाजत में रख। ए अल्लाह, अभी जो जो जहां जहां से इस दुआ में शामिल है, ए अल्लाह, तू उसका नाम भी जानता है, तू उसका काम भी जानता है। अल्लाह तबारिक व तआला, तू उसकी इस दुआ में शामिल होने की वजह भी जानता है, तू उसकी हाजतों को भी जानता है, तू उसके रुके हुए तमाम मामलात को
بھی جانتا ہے۔ اے اللہ تو اس کے رکے ہوئے تمام کاموں کو جانتا ہے، تو اس کی پریشانیوں کو جانتا ہے، تو اس کے گھر کی گھریلو ناچاکیوں کو جانتا ہے۔ اے اللہ تو اس کے گھر میں ہونے والی مصیبتوں کو جانتا ہے۔ اے اللہ اس کے دل میں جو جو بھی وسوسے ہیں تو ان سب کو جانتا ہے، تو اس کی تمام پریشانیوں کو جانتا ہے۔ اے اللہ آج وہ جس امید کے ساتھ، جس یقین کے ساتھ اس دعا میں شامل ہو کر تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر تجھ سے دعا مانگ رہا ہے، اے اللہ اس کو برے اثرات سے محفوظ فرما، اے اللہ اس کو بری نظر سے محفوظ فرما، اے اللہ ہر فتنے سے محفوظ فرما، ہر قسم کے نقصان سے محفوظ فرما، ہر خوف اور بے چینی سے محفوظ فرما۔ اے اللہ اس کے جسم کو اپنی حفاظت میں رکھ، اس کی جان کو اپنی حفاظت میں رکھ، اس کے مال کو اپنی حفاظت میں رکھ، اس کے گھر کی تمام افراد کو اپنی حفاظت میں رکھ۔ اے اللہ اسے ہمیشہ عزت اور آبرو کے ساتھ جینے والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ اس کو ہر بری نظر، ہر برے حاسدین کے شر سے محفوظ فرما۔ اے اللہ تجھے پیارے آقا کا واسطہ اس دعا کو سننے والے کو سورج گرہن کی برے اثرات سے بچا لے۔ اے اللہ یہ چاند گرہن اور سورج گرہن تیری قدرت کی ایک نشانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو اپنی قدرت کا جب چاہے، جسے چاہے، جیسے چاہے کرشمہ دکھا سکتا ہے۔ اے اللہ تو ہی رب ہے، تیری ہی بادشاہی ہے، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں۔ اے اللہ ہمارے اس چینل وظیفہ ریل پر چلنے والی ہر دعا تمام سننے والے کے حق میں قبول اور منظور فرما دے۔ اے اللہ اس چینل وظیفہ ریل کی ہر دعا کو تمام امت مسلمہ کے موبائل تک پہنچا دے۔ اے شفا دینے والے، اے بغیر دوائی کے شفا دینے والے، اے بغیر دوائی کے شفا پر قدرت رکھنے والے رب، جو شخص ابھی اس وقت بیمار ہے اور بیماری میں مبتلا ہو کر اس دعا میں شامل ہے، اے اللہ جس کے جسم میں درد ہے، کوئی بھی درد ہے، کوئی بھی مرض ہے، اے اللہ اس کو شفا عطا فرما، اس کی درد کو دور فرما، اس کے دل سے خوف کو دور فرما، اسے سکون عطا فرما۔ جس کا علاج چل رہا ہے اس کے علاج میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ جس کی رپورٹیں خراب آ رہی ہیں، اے اللہ اس کے لیے خیر کا فیصلہ فرما۔ اے اللہ ہمارے جسموں کو صحت عطا فرما، ہمیں بیماری سے محفوظ فرما۔ جن جن کے والدین حیات ہیں ان کو صحت کاملہ والی زندگی عطا فرما۔ جن کے والدین اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بخشش و مغفرت فرما۔ ہمارے بچوں کو صحت عطا فرما، ہمارے شوہر، ہماری بیویاں، بہن بھائی اور تمام گھر کے افرادوں کو صحت اور عافیت والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ جو شخص بیمار ہے اور ابھی یہ دعا سن رہا ہے، اے اللہ اس کی جو بھی حاجتیں ہیں اپنی رحمت سے پوری فرما دے۔ اے شفا دینے والے تو ہی رب ہے، تو ہی شفا دینے والا ہے، تو ہی بغیر دوائی کے شفا دینے والا ہے۔ اے اللہ آج اس سورج گرہن کے برے اثرات سے ہم سب کو بچا لے، ان کو سورج گرہن کے برے اثرات سے بچا لے۔ اے اللہ ان کی حفاظت فرما، ان کی صحت کی حفاظت فرما، ان کے حمل کی حفاظت فرما، ان کے ہونے والے بچوں کی حفاظت فرما، ان کے دلوں سے ہر خوف کو دور فرما، ہر پریشانی کو دور فرما، ہر بے چینی کو دور فرما۔ ان کے لیے حمل کے تمام مراحل آسان فرما۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، ان کے جسموں کو طاقت عطا فرما، ان کے بچوں کو صحت اور عافیت والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ ہر حاملہ ماں اور اس کے بچے کو اپنی خاص حفاظت میں رکھ، انہیں ہر نقصان، ہر بیماری، ہر تکلیف سے محفوظ فرما۔ ان کے گھروں میں خوشیاں عطا فرما، ان کے دلوں کو اطمینان عطا فرما۔ اے اللہ ہر ماں کو اپنے بچے کی صحت و سلامتی دیکھنا نصیب فرما۔ اے اللہ ہماری اولاد کی حفاظت فرما، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، ہمارے اخلاق کی حفاظت فرما، ہماری صحت کی حفاظت فرما، ان کے مستقبل کی حفاظت فرما۔ انہیں بری صحبت سے بچا، غلط راستوں سے بچا، غلط عادتوں سے بچا، ہر نقصان سے بچا۔ جو والدین اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ جن کے بچے بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما، جن کے بچے نافرمان ہیں ان کے دلوں کو ہدایت عطا فرما، اور جن لوگوں کے ہاں اولاد نہیں ہے ان کے لیے بہترین اولاد کے اثرات پیدا فرما۔ اے اللہ ان کے ہاں نیک صالح اولاد عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو جو ابھی اس دعا میں شامل ہے انہیں سورج گرہن کے برے اثرات سے بچا۔ اے رزق دینے والے، اے رزق دینے والے اللہ، اے ہم سب کا پیٹ پالنے والے اللہ، ہم سب کے منہ میں نوالا ڈالنے والے اللہ، ہم سب کو رزق عطا فرما، حلال رزق عطا فرما۔ اللہ ہم سب کے لیے حلال رزق کے دروازے کھول۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرما جہاں سے ہمارا گمان بھی نہ ہو۔ اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما۔ اے اللہ جو میرے بھائی بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما دے۔ جو کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ جو مالی مشکلات میں گھیرے ہوئے ہیں ان کی مشکلات کو حل فرما۔ اللہ ایسی جگہ سے مال عطا فرما جہاں سے ان کا گمان بھی نہ ہو۔ ہمیں اپنے سوا کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا۔ اے اللہ جس شخص پر بھی قرضہ ہے اس کے قرضے کو ادا فرما۔ اے رب العالمین ہمارے گھروں پر، ہماری اولاد پر، ہمارے رزق پر کوئی برا اثر نہ پڑے۔ اے اللہ پاک جو بے روزگار ہیں اس دن کے صدقے، اس سورج گرہن کے صدقے ان کے لیے آسان روزگار والے دروازے کھول دے، ان کو اچھی روزی عطا فرما دے۔ اے اللہ جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ان کے نصیب کھول دے، اچھے رشتے عطا کر دے۔ اے اللہ جن پر بندش ہے، جن پر نظر بد ہے، جن پر جادو کے اثرات ہیں ان کے لیے آج سب کو
مٹا دے۔ اے رب العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی نصیب فرما دے، تو سب سے بڑا طبیب ہے۔ اے اللہ پاک ان سب بیماروں کو آج شفائے کلی نصیب فرما دے، جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کی مدد کر دے۔ اے اللہ پاک آج کی اس دعا کو ہمارے لیے تقدیر بدلنے والی دعا بنا دے۔ اے اللہ اس سورج گرہن کے برے اثرات سے ہم سب کو محفوظ فرما دے۔ یہ گرہن بھی تیری قدرت کی ایک نشانی ہے۔ اے اللہ ہمیں اس کے شر آفات سے محفوظ فرما۔ یا رب العالمین ہمارے دلوں کو نور اور ایمان کی روشنی سے منور فرما، ہمارے گھروں پر رحمت برکت نازل فرما، بیماروں کو تنگ دستوں کو شفا دے دے۔ اے اللہ جن کے گھروں میں لوگ بیمار ہیں ان کو شفائے کلی نصیب فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں اے اللہ پاک ان کی بیماریوں کو دور فرما۔ اے اللہ پاک ان کے گھروں میں سے نحوستوں کو دور فرما، مصیبتوں کو دور فرما۔ اے اللہ پاک جو سورج گرہن لگنے والا ہے اے اللہ ہم سب کو اس کے برے اثرات سے بچا۔ اے اللہ آنے والی ہر بلا سے بچا، اے اللہ آنے والی ہر پریشانی سے دور فرما۔ اے اللہ پاک جس طرح تو روزانہ سورج اور چاند کو اندھیرے سے نکال کے روشنی عطا فرماتا ہے اے اللہ پاک اسی طرح ہماری زندگی کے اندھیروں میں بھی روشنیاں عطا فرما دے، ہمارے زندگی میں موجود اندھیروں کو روشنیوں میں بدل دے، ہمارے گھروں میں تمام گھریلو پریشانیوں کو ختم کر دے۔ اے اللہ ہم سب کو محفوظ فرما۔ اے اللہ ہمارے بچے، ہمارے گھر والے، تمام افراد، تمام عزیز و کار کو اس سورج گرہن کے برے اثرات سے محفوظ فرما۔ اے اللہ پوری امت مسلمہ کو اس فتنے سے دور فرما، ہر بلا سے محفوظ فرما، ہر طرح کی پریشانی مصیبت سے دور فرما۔ اے اللہ پاک اے میرے پروردگار جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی نصیب فرما۔ اے اللہ پاک ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے، برکت کے دروازے کھول دے، تمام بیماریوں کو دور فرما، تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ پاک تو کریم ہے، تیری بادشاہی ہے۔ اے اللہ پاک اس سورج گرہن کے تمام برے اثرات، تمام پریشانیاں، تمام آفتیں، تمام بلاؤں سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ اے اللہ پاک پیارے حبیب کا واسطہ دنیا اور آخرت کی تمام کامیابیاں ہماری جھولیوں میں ڈال دے۔ اے پروردگار جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا کر دے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، جو مشکلوں میں ہیں ان کی مشکلیں آسان کر دے، جن کے گھروں میں گھریلو ناچاکیاں ہیں ان کے گھروں سے گھریلو ناچاکیوں کو ختم کر دے۔ اے اللہ پاک ان سب کے وہ تمام صغیرہ کبیرہ گناہ دور فرما۔ اے اللہ جو جہاں جہاں سے اس دعا میں شامل ہے اے اللہ تو اس کا نام بھی جانتا ہے، تو اس کا کام بھی جانتا ہے، تمام مشکلات کو آسان فرما۔ اے اللہ جس نے بھی جو بھی دعا کے لیے کہا اے اللہ پاک اس سورج گرہن کے برے اثرات سے اسے محفوظ فرما، اس کی تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ پاک جو بہنیں حاملہ ہیں اے اللہ جو بیٹیاں حاملہ ہیں اے اللہ پاک ان کی حفاظت فرما۔ اے پروردگار پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اپنی حفاظت میں رکھ، ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ پاک تجھے پیارے حبیب کا واسطہ اس سورج گرہن سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ پاک تجھے پیارے حبیب کا واسطہ ہر آنے والی مصیبت بلا سے ہمیں محفوظ فرما۔ اے اللہ ہمارے اس چینل پر اپنی خاص رحمت برکت نازل فرما۔ اے اللہ اس چینل کو برے اثرات سے بچا لے، اے اللہ اس چینل کو برے لوگوں سے بچا لے۔ اے اللہ پاک اس چینل پر چلنے والی ہر دعا کو تمام امت مسلمہ کے موبائل تک پہنچا دے۔ اے اللہ اس دعا کو تمام امت مسلمہ تک پہنچا دے۔ اے اللہ اس چینل پر چلنے والی ہر دعا میں برکت ڈال دے۔ اے اللہ اس چینل پر چلنے والی ہر دعا پر آمین اور کن کا حکم فرما دے۔ اے اللہ تجھے پیارے حبیب کا واسطہ اس چینل پر ہزاروں ہزاروں رحمتیں برکتیں نازل فرما دے۔ اے اللہ اس چینل کی ہر دعا کو تمام امت مسلمہ تک پہنچا دے۔ اے اللہ اس چینل پر چلنے والی ہر دعا دنیا کے تمام مسلم ممالک تک پہنچا دے۔ اے اللہ جس نے بھی جہاں سے بھی دعا کے لیے کہا اے اللہ اس کی تمام دعائیں قبول فرما۔ اے اللہ اس کی تمام پریشانیاں دور فرما۔ اے اللہ اس کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے، تمام غموں کو دور کر دے، تمام مشکلات میں ان کی غائبانہ مدد فرما۔ اے اللہ تو سننے والا ہے، تو جاننے والا ہے، تو کہنے والا ہے، تو کرنے والا ہے۔ اے اللہ آج حکم کر دے، اے اللہ آج کن کا حکم کر دے۔ اللہ تجھ سے نہیں کہیں گے تو پھر کس سے کہیں گے؟ اے اللہ تو بڑا رحمان ہے، تو بڑا رحیم ہے، تیری بادشاہی ہے۔ اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اے اللہ تیرے سوا کوئی ہمارا رب نہیں۔ اے اللہ تو ہم سب کا مولا ہے، اے اللہ تو ہم سب کا آقا ہے، اے اللہ تو ہم سب کا بادشاہ ہے۔ اے اللہ ہم تیرے گھر کے فقیر ہیں، اے اللہ تیرے در کے فقیر ہیں۔ اے اللہ تیرے سامنے جولیاں پھیلائے، ہاتھ پھیلائے، تیرے سامنے حاضر ہیں۔ اے اللہ سورج گرہن کے برے اثرات سے ہم سب کو محفوظ فرما دے۔ اے میرے پروردگار ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اے اللہ ہم سب کے اٹھائے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے۔ اے اللہ ہم گناہ گاروں کو دیکھ، ہم بدکاروں کو دیکھ، ہم سیاہ کاروں کو دیکھ۔ اے اللہ پاک ہم سب کی تمام دعائیں قبول فرما لے۔ اے اللہ پاک ہماری ان آنکھوں سے، ان زبان سے، اس جسم کے تمام اعضاء سے جتنے بھی گناہ ہو گئے اے اللہ پاک تو معاف کرنے والا ہے۔ اے اللہ تو معاف کر دے۔ اے اللہ آج ہم تیرے سامنے اس ندامت کے ساتھ، اس مایوسی کے ساتھ پروردگار تیرے سامنے حاضر ہیں۔ اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، آج معاف کر دے۔
اے اللہ تیرے سامنے ہاتھ اٹھا کر فریاد نہیں کریں گے تو پھر کس کے سامنے کریں گے؟ اللہ تو نہیں سنے گا تو پھر کون سنے گا؟ اللہ ہم تجھ سے نہیں مانگیں گے تو پھر کس سے مانگیں گے؟ اللہ تیرے سوا اور کون ہے جو ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرے گا؟ اے اللہ تو کریم ہے، تو ہمیں روزانہ مہلت پہ مہلت دے رہا ہے، اے اللہ رزق تقسیم کر رہا ہے، اے اللہ پاک تیری رحمتیں ہم پر روزانہ نازل ہو رہی ہیں، اے اللہ اس کے باوجود تو ہمیں موقع پہ موقع دے رہا ہے، اور تجھے پتا ہے کہ ہم بے شمار غلطیاں کرتے ہیں، ہم بے شمار گناہ کرتے ہیں، لیکن اللہ تیری بادشاہی ہے، تیرا ہی احسان ہے کہ تو ہم پر اتنا کرم کر رہا ہے، تو ہمیں بار بار مہلت دے رہا ہے۔ اے اللہ پاک پیارے حبیب کا واسطہ، اے اللہ پاک ہم سے پہلے جو تیری امت گزری ہے، اے اللہ پاک جب وہ گناہ کرتی تھی تو موقع پر سزا دیتا تھا، اے اللہ پاک یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کرم ہے جن کے صدقے ہمیں بار بار مہلت مل رہی ہے۔ اے اللہ اس سے پہلے کہ ہمارے موقع کی مہلت ختم ہو جائے، ٹوٹ جائے ہماری یہ سانسوں کی مالا، ہمارے گناہ معاف کر دے، ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف کر دے۔ پروردگار یہ سورج گرین اور چاند گرین تیرے حکم سے نکلتے ہیں اور تیرے حکم سے ہی غروب ہوتے ہیں، تیری قدرت کی ایک نشانی ہے۔ اے اللہ پاک اس کے شر اور اس کی بری آفات سے ہمیں محفوظ فرما یا رب العالمین، ہمارے دلوں کو نور ایمان کی روشنی سے منور فرما۔ اے اللہ پاک ہمارے گھروں میں برکت نازل فرما، بیماروں کو شفا دے دے، تنگ دستوں کی تنگ دستیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو لوگ بھی بیمار ہیں، اے اللہ پاک جو مصیبتوں کا شکار ہے، نحوستوں کا شکار ہے، اے اللہ پاک اس کرین کے برے اثرات سے ان سب کو بچا لے، ان سب کی بیماریوں کو دور کر دے، ان سب کی مشکلات کو حل کر دے۔ یا اللہ جس طرح تو نے چاند کو اندھیرے کے بعد روشنی عطا فرمائی، یا اللہ جس طرح تو سورج کو اندھیرے کے بعد دوبارہ سے روشنی دیتا ہے، اسی طرح ہماری زندگی کے اندھیروں کو بھی روشنی عطا فرما دے۔ اے اللہ پاک ہمارے گھروں میں تمام گھریلو پریشانیوں کو ختم کر دے، اے اللہ ہمارے گھروں میں تمام گھریلو نچاکیوں کو ختم کر دے، تمام رزق کی بندش کو ختم کر دے۔ اے اللہ ہم سب کو محفوظ فرما، اے اللہ ہمارے بچوں، ہمارے گھر والوں کو، تمام عزیز و کاروں کو اس تمام سورج گرہن کے برے اثرات سے محفوظ فرما۔ اے اللہ پاک تمام امت مسلمہ کو اس فتنے، ہر طرح کی بلا، ہر طرح کی پریشانیوں اور ہر طرح کے گرہن کے برے اثرات سے دور فرما۔ اے اللہ پاک جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی نصیب فرما۔ اے اللہ تیری عظیم نشانیوں میں سے یہ ایک نشانی ہے، اے اللہ ہمیں اپنے کرم سے محفوظ فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے رزق میں برکت ڈال دے، اے اللہ ہماری بیماریوں کو دور کر دے، اے اللہ دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابیاں عطا فرما دے۔ اے پروردگار جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا کر دے، اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کر دے، اے اللہ جو مشکلوں میں ہیں ان کی مشکلیں آسان کر دے، اے اللہ جس نے بھی مجھے دعا کے لیے کہا، اے اللہ